الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الجمعة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين آج ہم اللہ کے نام سے سورہ جمعہ کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ دو باتیں قرآن مجید کے انداز ترتیب کے بارے میں میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ قرآن مجید کا یونٹ جو ہے وہ آیت ہے، اور آیت کے لفظی معنی ہے نشانی۔ اسے ہم جملہ نہیں کہہ سکتے، اسے ہم ورس نہیں کہہ سکتے، حالانکہ انگریزی تراجم میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ آیت کا کوئی ترجمہ ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ آیت جملے پر بھی مشتمل ہو سکتی ہے، کئی کئی جملوں پر مشتمل ہو سکتی ہے، جسے ہم نحو میں کہتے ہیں مرکبات ناقصہ پر مشتمل ہو سکتی ہے، جار اور مجرور والعصر ایک آیت ہو گئی۔ حالانکہ اب اس کے کیا معنی ہوں گے؟ زمانے کی قسم ہے، جب تک یہ نہ بتایا جائے کہ قسم کس چیز پر کھائی جا رہی تو بات تو پوری نہیں ہوئی۔ جملہ مکمل ہوگا والعصر ان الانسان لفی خسر، اب جا کر دو آیتوں پر مشتمل ہو کر پھر جملہ مکمل ہوا۔ آیت کہتے ہیں نشانی کو، گویا کہ ہر آیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے علم و حکمت کی ایک بہت دمکتی ہوئی نشانی ہے، چمکتی ہوئی دمکتی ہوئی نشانی ہے۔ اب ان آیتوں کو سورتوں کی شکل میں مرتب کیا گیا، آیتیں بھی چھوٹی بھی ہیں بڑی بھی ہیں، سورتیں بھی چھوٹی بھی ہیں بڑی بھی ہیں، کم سے کم تین آیتوں پر مشتمل سورتیں ہیں، وہ تین ہی ہیں، سورۃ العصر، سورۃ النصر اور سورۃ الکوثر، تین آیتیں، تین سے کم پر کوئی سورت مشتمل نہیں۔ تو سورتیں چھوٹی بھی ہیں، 286 آیات پر مشتمل سورہ بقرہ بھی ہے، تقریباً ڈھائی پاروں پر مشتمل۔ سور کہتے ہیں فصیل کو، اور فصیل کے اندر شہر ہوا کرتے تھے، پھر شہر کے اندر ظاہر بات ہے پلاننگ ہوتی تھی، مارکیٹ پلیس کہاں ہے، مسجد یا مندر کہاں ہے، کوئی دفاتر کہاں ہوں گے، یہ سارا کا معاملہ پلاننگ جو ہے شہر کی وہ قدیم زمانے سے چلی آئی ہے، وہ آپ کو موہنجو داڑو میں بھی نظر آئے گی اور ہڑپا میں بھی نظر آئے گی، اور آج بڑے شہروں میں بھی۔ اب وہ فصیلوں کا رواج نہیں رہا، پہلے فصیل ہوتی تھی۔ تو ان دونوں چیزوں کو آج میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب کسی مجموعے آیات کو پرو کر ایک سورت بنایا جاتا ہے تو اس میں ایک مرکزی مضمون ہوتا ہے، عمود کہلاتا ہے، ہر سورت کا ایک مرکزی عمود ہے، اور ہر آیت اس عمود کے ساتھ متعلق ہوتی ہے۔ جیسے ہار ہے، اس میں موتی ہیں پروئے ہوئے، ہر موتی اپنی جگہ پر، حسن کا مرقع ہے بہت خوبصورت ہے، ہیرے ہیں، ہر ہیرا اپنی جگہ پر حسین و جمیل ہے، لیکن جب انہیں ہار میں پرویا جاتا ہے، ایک ربط پیدا کیا جاتا ہے، ایک توازن پیدا کیا جاتا ہے، اس ترتیب سے وہ حسن دوبالا ہو جاتا ہے۔
اس اعتبار سے جب سورتوں میں وہ آیت آئی تو پہلے تو دیکھنا ہوگا آیت کیا کہہ رہی ہے, اور پھر دیکھنا ہوگا کہ اس کا سیاق اور سباق اس سورت میں کیا ہے, اور سورت کے مرکزی مضمون یا عمود کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے. دوسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ قرآن مجید کی اکثر و بیشتر سورتیں جو ہیں وہ جوڑوں کی شکل میں ہیں. یہ کچھ ایسا قانون ہے, وَكُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ زَوْجَيْن, یہ قرآن مجید میں آیا ہے, ہم نے ہر شے کو زوجین کی شکل میں پیدا کیا ہے. تو اس اعتبار سے قرآن مجید کی صورتیں بھی جو ہے وہ جوڑوں کی شکل میں, سورہ بقرہ سورہ آل عمران جوڑوں کی شکل میں, سورہ نساء سورہ مائدہ جوڑا ہے, آخری جوڑا بہت ہی نمایاں ہے, قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, ایک ہی مضمون کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. یہ جو جوڑے میں دو صورتیں جمع ہوتی ہیں ان کی یا تو نسبت ہوتی ہے ریسیپروکل, کہ ایک میں جو بات آئی ہے اس کے بالکل برعکس بات آ رہی ہے دوسری کے اندر, یا جسے ہم کہتے ہیں کہ تصویر کا ایک رخ ادھر آیا ہے تصویر کا ایک رخ ادھر آیا ہے, یا اسے کہیں گے کمپلیمنٹری, کہ کسی ایک مضمون کو اس دو صورتوں نے مکمل کیا ہے. اس اعتبار سے جوڑے کے درمیان بھی ایک نسبت تلاش کرنا یہ بھی تدبر قرآن کا ایک اہم موضوع ہے, کہ اس جوڑے کے اندر کیا چیز ہے کہ جو ان دونوں کو جوڑا بنائے ہوئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جوڑا حیوانات میں جوڑے ہیں, انسانوں میں ہیں, مرد اور عورت ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ وہ جو بقائے نسل کا تعلق ہے وہ جوڑوں سے وابستہ ہے. صرف نر سے اولاد نہیں چل سکتی اور صرف مادہ سے نہیں چل سکتی, اس اعتبار سے دونوں ایک مقصد کو پورا کر رہے ہیں, لیکن دونوں کے جسمانی اعضاء میں فرق ہے, دونوں کی نفسیات جدا ہیں, دونوں کے جو ہے احساسات جدا ہیں, بڑے مختلف ہیں ایک دوسرے سے, لیکن دونوں مل کر در حقیقت ایک مقصد کی تکمیل کر رہے ہیں. بس صرف اس حد تک باتیں میں آج کہنا چاہتا تھا, ورنہ یہ ترتیب جو ہے قرآن مجید کی یہ اپنی جگہ پہ ایک مستقل موضوع ہے. پہلے تو میں بہت مرتبہ اسے دہراتا رہا ہوں, ابھی سلسلہ درس میں اس کا موقع نہیں آیا تھا. آج میں نے یہ دو باتیں کیوں کہی ہیں, سورۃ الصف اور سورۃ الجمعہ یہ قرآن مجید میں حسین ترین جوڑے کی ایک مثال ہے. پہلی بات تو یہ نوٹ کر لیجیے, جو شروع میں ہم نے تمہیداً جو ہے کچھ باتیں نوٹ کی تھیں, یہ 10 سورتیں ہیں قرآن مجید کی جو مدنیات ہیں, اور تعداد کے اعتبار سے یہ مدنی سورتوں کا سب سے بڑا گلدستہ ہے قرآن مجید میں, اگرچہ پارا سوا بنتا ہے صرف, اور پہلا گروپ جو ہے 4 مدنی صورتیں بقرہ آل عمران نساء مائدہ وہ 6.25 پارے بنتے ہیں, یہ 6.25 پارا ہے کل, اور 10 صورتیں, لیکن وہ 4 رہیں گی یہ 10 ہیں, تو تعداد کے اعتبار سے یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے, اور یہ 5 جوڑوں پر مشتمل ہے. اور یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے کہ ہر جوڑے کا ایک فرد سبحا یسبحو یہاں سے شروع ہوتا ہے, تسبیح المسبحات کی میں نے ایک مجموعی طور پر اس کا تعارف آپ سے کرایا تھا, دوسرا جوڑا بغیر اس کے شروع ہو جاتا ہے, سورہ حدید سبح للہ ما فی السماوات والارض, سورہ مجادلہ قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ, کوئی تمہید نہیں, کوئی حروف مقطعات نہیں, کوئی تسبیح و تحمید نہیں, کچھ نہیں. سورۃ الحشر سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, سورۃ الممتحنہ تو یہاں پر کوئی نہ تسبیح کا ذکر ہے, نہ کوئی حروف مقطعات ہیں, نہ کوئی اور تمہید ہے, لیکن یہ جوڑا جو ہے یہ اس میں مرکزی بھی ہے. 10 میں آپ سوچئے 4 صورتیں وہ ہو گئیں, 4 بعد میں آئیں گی, سورہ منافقون, سورہ تغابن, سورہ طلاق اور سورہ تحریم, 4 ادھر 4 ادھر, تو 10 میں مرکزی جوڑا یہ ہے سورۃ الصف اور سورۃ الجمعہ, اور ان دونوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ دونوں مسبحات ہیں. سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم, یہاں سورہ صف شروع ہوئی تھی, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم, یہ سورہ جمعہ کا آغاز ہے. اور یہاں دیکھیے جوڑے کی نسبت, سبحا فعل ماضی ہے, یسبح فعل مضارع ہے, اور فعل مضارع کے اندر آپ کو معلوم ہے عربی زبان میں بھی اور فارسی میں بھی حال اور مستقبل دونوں جمع ہوتے ہیں. اس اعتبار سے گویا کہ زمانے کا احصاء ہو گیا, گھیراؤ ہو گیا,
ایک تو یہ کہ کائنات کا گھیراؤ، قرآن مجید میں کہیں یہ لفظ کون و مکان اور یہ کائنات، یہ الفاظ کہیں نہیں آئے. کائنات کی تعبیر کے لیے کیا آتا ہے؟ آسمان اور زمین، آسمان اور زمین، آسمان اور زمین، جس کو عرب کا بدو بھی سمجھ سکتا تھا، آج کا آدمی بھی سمجھ سکتا ہے. کائنات کا لفظ آتا تو اس کو تو سمجھانے کے لیے پہلے کون و مکان، یہ تو ایک فلسفے کی اصطلاح ہے، نہیں، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے. تو گویا کہ کل کون و مکان کا اس کے اندر جو ہے احاطہ ہو گیا، سماوات والارض. لیکن زمانے کا احساس وہ ان صورتوں میں ہوا ہے، ماضی سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور فعل مضارع یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. گویا کہ زمان و مکان ان دونوں کا احاطہ اس جوڑے کے اندر ہو گیا. یہ بات میں تفصیل سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ تسبیح کے معنی کیا ہے. تسبیح کہتے ہیں کسی شے کو، کسی ہستی کو اس کے مقام بلند پر برقرار رکھنا. کوئی عیب نہ ہو، کوئی اس کے اندر تقصیر نہیں ہے، کوئی اس کے اندر کمی نہیں ہے، کوئی ضعف نہیں ہے، کوئی احتیاج نہیں ہے، یہ ہے اس ہستی کی تسبیح. اب یہ تسبیح جو ہے ہم کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تسبیح ہے، ہماری قولی ہے سبحان اللہ العظیم، سبحان ربی العلیٰ. یہ ہم اپنے رکوع میں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ، یہ ہم نے رکوع اور سجود کے اندر پڑھتے ہیں. تو یہ تو زبانی تسبیح باللسان ہو گئی. سبح یسبح کے معنی تیرنا، تیرنے کے معنی کیا ہے؟ جو پانی کی سطح پر برقرار رہے، نیچے ڈوب نہ جائے. اسی طرح خلا میں تیرنا، کہ ہر شے کا جو مدار اللہ نے مقرر کر دیا وہ اسی مدار میں رہے، اس سے ادھر ادھر نہ ہو جائے. تو یہ سبح یسبح، یہ پانی میں تیرنے کے لیے بھی اور خلا میں تیرنے کے لیے بھی. کل فی فلک یسبحون، یہ تمام سیارے اور یہ ستارے جو ہیں وہ اپنے اپنے مدار کے اندر تیر رہے ہیں، اپنے مدار سے ادھر ادھر نہیں ہوتے. اور کسی کو سبح یسبح، تیرانا، برقرار رکھنا، اس کی اونچائی، اس کے مقام عظیم جو ہے اس پر اسے فائز رکھنا، اس کے ساتھ کسی کمزوری کو، کسی احتیاج کو، کسی ضعف کو، کسی نقص کو، کسی عیب کو کسی درجے میں بھی منسوب نہ کرنا. اب آسمانوں اور زمین کی ہر شے کیسے تسبیح کر رہی ہے؟ یہ تسبیح حالی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں مصور کی تصویر دیکھ کر، بھائی بڑا باکمال مصور ہے، حالانکہ آپ نے دیکھی تو تصویر ہے. تصویر زبان حال سے اپنے مصور کے کمال فن کی گواہی دے رہی ہے. گویا کہ یہ پوری کائنات اپنے سانے، اپنے خالق، اپنے مالک، اپنے مصور، یہ الفاظ آپ کو معلوم ہے، هو اللہ الخالق البارئ المصور، وہ مصور بھی تو ہے. یہ نقشہ کشی کس نے کی ہے؟ وہ جو اصغر گونڈوی کہتے ہیں کہ یہ ردائے لالا و گل، پردائے ماہ و انجم، جہاں جہاں وہ چھپے ہیں، عجیب عالم ہے. یہ در حقیقت خالق چھپا ہوا ہے مخلوقات کے پردے کے اندر. مخلوقات کو دیکھو اور خالق کو پہچانو. یہ کائنات جو ہے اس کا ذرہ ذرہ، سیاروں سے لے کر ذرات تک، یہ گواہی دے رہا ہے اپنی زبان حال سے کہ میرا خالق، اس کی قدرت مطلق ہے، اومنی پوٹنٹ، علی کل شئین قدیر، اومنی شینٹ، بکل شئین علیم، ہر چیز کا جاننے والا، اومنی پریزنٹ، ہر جگہ موجود، ہوا معکم اینما کنتم. اور اس کے نہ علم میں کمی ہے، نہ اس کی حکمت میں کمی ہے، نہ اس کے اختیار میں کوئی کمی ہے، نہ اس کی قوت میں کوئی کمی ہے. ہر اعتبار سے، ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر ضعف سے، ہر احتیاج سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، منزہ ہے. یہ ہے تسبیح. اور اس سے آگے بڑھ کر یہ کہ ہو سکتا ہے اللہ نے ہر شے کو کوئی زبان بھی دی ہو. قرآن مجید سے یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ پہاڑ بھی اللہ کی تسبیح کرتے تھے حضرت داؤد کے آواز میں آواز ملا کر. ویسے تو پہاڑ ہر جگہ تسبیح کر ہی رہے ہیں، خاص کیا بات تھی کہ حضرت داؤد کے ذکر میں ان کا خاص طور پر جو ہے تذکرہ کیا گیا. پرندے تسبیح کرتے تھے ان کی آواز میں آواز ملا کر. تو ہر شے کی اپنی ایک زبان ہے. اور قیامت میں یہ نقشہ سامنے آئے گا جب ہمارے خلاف ہمارے ہاتھ پاؤں، ہماری آنکھیں، ہمارے اعضا گواہی دیں گی تو ہم کہیں گے لیما شہید تم علینا، ارے تم ہمارے، تم تو میرے جسم کا ٹکڑا تھے، میری چھے تھے، میرے ہاتھ، میرے پاؤں، اور میرے خلاف گواہی دے رہے ہو. تو وہ کیا کہیں گے؟
انتقل اللہ الذی انتق کل شیء, آج ہمیں بھی اس اللہ نے زبان دے دی ہے جس نے ہر شے کو زبان دی, انتق کل شیء, ہر شے کو زبان دی. تو گویا کہ ہر شے کی کوئی زبان بھی ہو سکتی ہے, اس لیے کہ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا وا ام من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم, کوئی شے نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح و تحمید نہ کر رہی ہو لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے. اچھا, تسبیح حالی ہماری سمجھ میں آ رہی ہے, کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے اپنے وجود سے, وہ اپنے وجود سے زبان حال سے, تو زبان حال سے جو تسبیح ہو تو سمجھ میں آ گئی. وہ تسبیح جو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, یقیناً کوئی زبان اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو دی. بہرحال یہ مضمون جو ہے پانچ سورتوں کے شروع میں آیا, سورہ حدید, سبحا للہ ما فی السماوات والارض, وہاں ما فی کو دوبارہ نہیں لایا گیا. سورہ حشر, سبحا للہ ما فی السماوات وما فی الارض. پھر سورہ صف ہم پڑھ چکے ہیں, سبحا للہ ما فی السماوات وما فی الارض. اور یہاں سورہ جمعہ شروع ہو رہی ہے, یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض. اب اس آیت کا جو اگلا حصہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے چار اسماء پر مشتمل ہے, الملک القدوس العزیز الحکیم, وہ جو بادشاہ ہے, وہ جو ہر شے سے پاک ہے, وہ جو زبردست ہے, صاحب اختیار مطلق ہے, اور وہ کہ جس کی حکمت کمال کی ہے, کمال حکمت سے متصف ہے. یہ عام جو قرآن کا اسلوب ہے اس سے ہٹ کر یہ بات آج ہم نوٹ کر رہے ہیں. عام طور پر قرآن مجید کی آیات جو ہے, بارہا آپ نے نوٹ کیا ہوگا, وہ دو دو اسماء یا دو دو صفات پر ختم ہوتی ہے. وہو العزیز الحکیم, جیسے کہ سورہ صف میں ہم نے پڑھا, سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم, وہو العلیم الخبیر. مختلف جو ہے دو دو جوڑے آئیں گے اکثر و بیشتر آپ کو. یہاں جو ہے چار اسماء اللہ تعالیٰ کے جمع ہو رہے ہیں. اچھا, اسی سلسلے سور میں, سورتوں کے اسی سلسلے میں, اسی گلدستے میں سورہ حدید میں بھی ایک آیت موجود ہے جس میں چار اسماء آئے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اور اسی سلسلے سور میں جو سب سے بڑا گلدستہ ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا, وہ سورہ حشر کے آخر میں آیا ہے. تین آیات میں 17 اسماء ہیں اللہ تعالیٰ کے جو آئے ہیں, اور ان میں سے ایک آیت میں 8 اسماء, الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر, 8 اسماء تسلسل کے ساتھ. لیکن جو بات نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ سوائے اس سورہ حدید کی آیت کے, وہ تو جب ہم سورہ حدید پڑھیں گے تو پھر میں اس کی تفصیل بیان کروں گا, اور کہیں قرآن مجید میں اللہ کے اسماء اور صفات کے درمیان حرف عطف نہیں آیا. یہ نہیں کہا گیا ہوا سمیع البصیر, ہوا سمیع والبصیر, نہیں, واو نہیں ہے بیچ میں. الملک والقدوس والعزیز والحکیم, نہیں, واو نہیں. الملک القدوس العزیز الحکیم, وہاں پر جو میں نے 8 آپ کو گنوائے ہیں وہاں بھی کوئی حرف عطف نہیں ہے. صرف ایک قرآن میں, مجید میں, پورے قرآن میں ایک مقام ہے, وہ سورہ حدید کی وہ آیت ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اس کی وجہ کیا ہے؟ قرآن مجید جو تصور دیتا ہے صفات الہی کا, اس میں یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ یہ جملہ صفات اللہ تعالی کی ذات میں بیک وقت موجود ہے, حالانکہ بعض صفات متضاد ہیں. الرافع, اٹھانے والا, لیکن اس کے ساتھ ہی نیچے گرانے والا, الخافض, دو مختلف ہیں, متضاد صفات ہیں. لیکن یہ کہ قرآن مجید بتاتا ہے کہ یہ صفات علیحدہ علیحدہ نہیں ہیں, یہ صفات ذات کے اندر, ذات موصوف جو ہے اللہ تعالیٰ کی, اس میں بیک وقت موجود ہے. حالانکہ حرف عطف اگر آئے گا تو اس کے اندر مغایرت آ جاتی, میں اور وہ, تو میں اور ہوں وہ اور ہے, من و تو, میں من اور ہوں تم اور ہوں. واو آئے گا, حرف عطف آئے گا, تو ظاہر بات ہے ایک شے دوسرے کی غیر ہوگی. اللہ تعالیٰ کے جملہ صفات جو ہے وہ بیک وقت اس کی ذات میں موجود ہے سوائے دو صفات کے, الاول الاخر, یہ بیک وقت نہیں ہو سکتے.
کسی شے کا آغاز کسی شے کا اختتام, یا تو پھر اس شے کی نفی ہو جائے گی, وہ نفی وہ شے ہے ہی نہیں. اگر ایک ہی شے اس کا آغاز بھی ہے اختتام بھی ہے تو وہ شے ہے ہی نہیں. اگر وہ شے ہے تو اس کا آغاز کچھ اور ہوگا اختتام کچھ اور ہوگا. یہی وجہ ہے کہ سورہ حدید کی آیت جو ہے, چونکہ الاول اور الواخر کے اس میں اسماء آئے ہیں تو وہاں پر حرف عطف ہے, باقی کہیں حرف عطف نہیں. اب ان چار اسماء پر غور کیجئے. الملک بادشاہ, ان سورتوں میں یہ بات نوٹ کیجئے, اللہ تعالیٰ کے اس اسم گرامی کو بہت نمایاں طریقے پر لایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء اور بھی بہت اعلیٰ ہے, الرحمن الرحیم بہت ہمارے لیے بڑے محبوب نام ہیں. الملک یہ در حقیقت یہ تصور دینے کے لیے ہے کہ وہ صرف خالق نہیں ہے, صرف باری نہیں ہے, صرف مصور نہیں ہے, حاکم بھی ہے. وہی اس کائنات کا مدبر ہے, وہی اس کا حاکم ہے, وہی قانون ساز ہے, اسی کا حق ہے کہ قانون بنائے. یہ جو دین کا سیاسی تصور ہے, سیاست اور دین جمع نہیں بلکہ سیاست دین کے تابع ہے, دین بالا تر ہے سیاست سے. یہ تصور جو ہے اس کو راسخ کرنے کے لیے جو آج کی دنیا کے اندر وہ بہت ہی دور جا چکا ہے لوگوں کو ذہن سے, لوگ جو ہے مذہب کو سمجھتے ہیں انفرادی زندگی کا معاملہ, بھائی جس کو چاہو مانو, جس کو چاہو پوجو, جیسے چاہو مردہ کو جیسے چاہو ڈسپوز آف کرو, اسے نہلاؤ اور کفن پہناؤ اور دفن کر دو, یا اسے جلا دو چتا کے اندر, یا جو چاہو کرو, یہ تو آزادی ہے تمہیں, یہ مذہب کا معاملہ ہے. باقی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم نظام یہ بالکل علیحدہ ہے, یہ آج کے سیکولرزم کا گویا کہ یہ اصل الاصول ہے. قرآن مجید ان صورتوں میں, چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ صورتیں خاص طور پر امت کے دور زوال کے اعتبار سے بہت مناسبت رکھتی ہیں کہ اس کے اندر تعلیمات جو ہیں اس انداز میں دی گئی ہیں کہ جب امت زوال سے دوچار ہو جائے تو پورے دین کی تعلیمات کا خلاصہ صرف سبا پارے کے اندر ان کے سامنے آ جائے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے پورے قرآن کا پڑھنا سمجھ کر پڑھنا کوئی آسان کام تو نہیں, لیکن چلو یہ اللہ نے خلاصے دے دیے تمہیں. ایمان کا خلاصہ سورہ تغابن ہم پڑھ چکے ہیں, آئلی زندگی کے اصولوں کا خلاصہ سورہ تحریم ہم پڑھ چکے ہیں. اب یہ دو صورتیں جو ہے در حقیقت ان میں جوڑے کی ایک بات تو یہ آئی کہ یہ ماضی اور یہ مضارے دونوں نے مل کر زمانے کا احاطہ کر لیا. اور مانوی انداز میں یہ سمجھیے کہ حضور کا مقصد بعثت مرکزی مضمون ہے سورہ صف کا, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. اس پر ہم بڑی تفصیل سے گفتگو کر چکے ہیں, لیکن اس دین کو غالب کرنے کے لیے آپ کو معلوم ہے لوگ چاہیے, انسان چاہیے, مجاہد چاہیے. وہ لوگ جب تک نہ میسر ہوں, آوان و انصار اگر ساتھی نہ ہو, دست و بازو نہ ہو تو کیسے ہو جائے گا؟ اگر حضرت نوح علیہ السلام کو ساتھی نہیں ملے تو ظاہر بات ہے اگلا قدم وہ نہیں اٹھا سکے, کوئی جہاد اور قتال کی منزل آئی نہیں, دعوت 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 ہوتی نہیں. اسی طریقے سے تمام انبیاء کا معاملہ ہے, حضور کو آوان و انصار مل گئے. لیکن یہ بڑا بہت اہم مسئلہ ہے کہ سوچا جائے وہ آوان و انصار کس طور سے میسر آئے, طریقہ کون سا تھا ان کو تلاش کرنے کا, ان کو ڈھونڈنے کا, ان کو اپنے اس تنظیمی ڈھانچے میں شریک کرنے کا, پھر ان کی تربیت کا کون سا پروسیس تھا. یہ پروسیس ہے کہ جو سورہ جمعہ کا مرکزی مضمون ہے, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. تو گویا کہ مقصد بعثت محمدی سورہ صف, اور اس کے لیے مردان کار کی تلاش و تربیت یہ سورہ جمعہ. اب گویا کہ بات مکمل ہو گئی, ان دونوں نے مل کر جو ہے تکمیل کی. کمپلیمنٹری صورتیں ہیں کہ مقصد بعثت محمدی سورہ صف, اس کے لیے جہاد کی پکار, آؤ کون ہے جو جہاد کے لیے تیار ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم, اور تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. یہ لوگ کہاں سے آئیں گے, کیسے آئیں گے, یا حضور کے پاس کیسے آئے, کیسے آپ نے انہیں تلاش کیا.
آپ کو معلوم ہے جب حضور نے بات شروع کی تو اکیلے تھے، تنہا تھے پورے عرب کے اندر. پہلے دن ہم کہتے ہیں چار افراد ایمان لے آئے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت آپ کے غلام جو ہے زید ابن حارثہ، چار ہو گئے، ایک جمع چار پانچ. دس برس کے بعد بھی بمشکل 125، لیکن یہ 125 بھی کیسے میسر آئے، کس طریقے سے ان کی تربیت کی گئی. تو یہ ہے سورہ جمعہ کا مضمون. بہرحال پہلی آیت کا جو آخری حصہ میں نے بتایا، چار اسماء، ان میں اہم ترین الملک. سورہ حدید کے اندر دو مرتبہ فرمایا لہو ملک السماوات والارض، لہو ملک السماوات والارض، آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی. الملک، اسی سے وہ آٹھ جو اسماء ہیں، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، اس میں بھی پہلا الملک ہے، وہ بادشاہ ہے. جو ہمارے ہاں اللہ کا شکر ہے یہ، اور میں اصل میں لیاقت علی خان کو پہلے سمجھتا تھا کہ وہ شہید قرارداد مقاصد ہیں. انہیں کیوں شہید کیا گیا؟ قرارداد مقاصد پاس کی، اسلامی دستور کے لیے بنیاد جو ہے وہ رکھ دی لیاقت علی خان، چاہے اس کے لیے کوشش کی، مولانا مودودی نے مطالبہ اٹھایا، لوگوں نے ساتھ دیا، مولانا شبیر احمد عثمانی نے پارلیمنٹ میں دستوسا اسمبلی میں اس کے لیے زور لگایا، لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ جو بھی پاور میں تھا وہ تو لیاقت علی خان تھا، اس کی مرضی کے بغیر تو پاس نہیں ہو سکتی تھی. پھر ابھی حال ہی میں جو امپیکٹ کا رسالے کا شمارہ آیا ہے، اس میں میں پڑھ کر حیران رہ گیا ہوں کہ جب لیاقت علی خان گئے امریکہ تو وہاں پر پوری جو لابی ہے اسرائیل کی وہ ان کے گرد ہو گئی، بڑا ریسپشن دیا، دعوت دی، پھر انہیں بڑے بڑے سب باغ دکھائے، آپ اگر اسرائیل کو تسلیم کر لیں تو ہم یہ دے دیں گے آپ کو، اور یہ دے دیں گے، اور یہ کریں گے، اور اس طرح تعاون کریں گے. میں حیران ہوا ہوں پڑھ کر، اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہی چیز ان کی جو ہے شہادت کا اصل سبب بنی ہو. انہوں نے کہا، جملہ بہت خوبصورت کہا، انہوں نے کہا، جینٹل مین، اور سولز آر ناٹ فار سیل، ہماری روحیں بکاؤ شے نہیں ہے کہ آپ یہ قیمتیں مجھے دکھا رہے ہیں اور ہم یہ قیمت وصول کر کے اسرائیل کو تسلیم کر لیں. ہو سکتا ہے اسی پر ان کو شہید کرایا گیا، واللہ عالم. بہرحال الملک یہ ہم نے اپنے قرارداد مقاصد میں طے کیا. القدوس، دنیا میں کوئی تصور نہیں ہے بادشاہ کا کہ جو کسی عیب سے پاک ہو، اس کی نیت بھی خراب ہو سکتی ہے، اس کے اخلاق بھی خراب ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ملک قدوس ہے، پاک ہے ہر شے سے. العزیز، زبردست. یہ العزیز اور الحکیم، تو یہ دو اسماء جو ہیں یہ ان صورتوں میں بہت مرتبہ آئے. سورہ صف کی پہلی آیت کیا تھی؟ سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم. یہی عزیز الحکیم پر جو ہے سورہ حشر ختم ہوتی ہے. تو اس طریقے سے عزیز اور حکیم. العزیز، جس کا اختیار مطلق. آپ کو معلوم ہے کہ پولیٹیکل سائنس کا یہ ایکسیم ہے، اصول ہے، اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ، اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی. یہی وجہ ہے کہ دستور بنائے جاتے ہیں تو جہاں اختیار کا ارتکاز ہوا، چیکس اینڈ بیلنسز کا انتظام کیا جاتا ہے. یہ اختیار و اقتدار غلط بھی تو استعمال ہو سکتا ہے نا، تو دیر شوڈ بی سم چیکس اینڈ بیلنسز. لیکن وہ العزیز ہے، اس پر کوئی چیک اور بیلنس نہیں ہے، کوئی ہستی نہیں ہے، فعال لما یرید ہے، جو کر چاہتا ہے کر گزرتا ہے، کسی سے پوچھنے کی حاجت نہیں ہے، کسی سے اس کو سینکشن نہیں لینی ہے، کسی اسمبلی سے اس کو جو ہے اس کے حق میں ووٹ پاس نہیں کرانا ہے. آپ کو معلوم ہے سورہ مومن میں فرعون کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ اس نے کہا کہ اب مجھے اپنے درباریوں کے سامنے رکھی پروپوزل، ذرنی اقتل موسیٰ، مجھے اجازت دو کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں. اب فرعون خدائی کا دعوے دار، لیکن اسے نظر آ گیا تھا کہ موسیٰ کی دعوت سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے اندر ان روڈز بن گئے ہیں، ہمارے سرداروں میں سے کچھ لوگ اس کے سمپتھائزرز ہیں اور اس کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، لہذا اس نے باقاعدہ اسمبلی میں قرارداد پیش کی. ذرنی اقتل موسیٰ، اس وقت پھر ایک مومن جو تھے آل فرعون میں سے وہ کھڑے ہو گئے. ان کی تقریر جو ہے قرآن مجید میں کسی نبی اور رسول کی تقریر بھی اتنی مفصل نقل نہیں ہوئی ہے جتنی اس مومن آل فرعون کی، لہذا بے بس ہو گیا فرعون، اس فیصلے کے اوپر عمل نہیں کر سکا، حالانکہ خدائی کا دعوے دار. اور آپ کو معلوم ہے کہ ملوکیت جو ہے اس میں تو بادشاہ کے پاس اختیار مطلق ویسے ہی ہوتا ہے، لیکن اللہ پر کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے، کسی کا
کسی کی منظوری کا وہ محتاج نہیں ہے معاذ اللہ. ہاں ایک شے ہے الحکیم بھی ہے, جہاں اس کا اختیار مطلق ہے اس کی حکمت کامل ہے. اس کا اختیار مطلق حکمت کاملہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. یہ اگر کہنا چاہیں آپ تو یہ انٹرنل چیک اینڈ بیلنس ہے. اللہ تعالیٰ کے اقتدار مطلق اختیار مطلق کو اگر کوئی شے بیلنس کرتی ہے تو اس کی حکمت کاملہ ہے. وہ جو بھی فیصلہ کرتا ہے حکمت کاملہ کے تحت کرتا ہے. اس اعتبار سے یہ چار اسماء جو اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت میں آئے ہیں بہت اہم ہیں. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.